देखने और सुनने वालों की खिदमत में मेरा सलाम। हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह एक फाजल, अजल और वली कामल थे। आपको उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का दूध पीने का शर्फ हासिल है, क्योंकि आपकी वालदा माजदा उनकी कनीज़े ख़ास थी और माँ की मसरूफियत के औकात में उम्मे सलमा आपके मुंह में अपना पस्तान दे दिया करती थीं। इस तरह जो कतरात शीरी दहन मुबारक में पहुंच जाते, वही तज़किए बातन रफ़े मंज़लत का सबब बन जाते थे। आपने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुक़द्दस कुसे से पानी भी पिया, उनकी गोद में भी खेले, दुआएं भी लीं। आपकी वालदा मोहतरमा जब आपको गोद में लिया करती, बराबर ये दुआ करती रहती, या इलाही मेरे इस बच्चे को मुक्तदाए खल्क बनाना। आपका नाम हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हा का रखा हुआ है। पैदा होने के बाद आपको हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हा के सामने लाया गया तो उन्होंने आपकी खूबसूरती देखते हुए फरमाया, इस बच्चे का नाम हसन रखो। मुमकिन न था जो बच्चा सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में परवरिश पाए, हजरत उम्मुल मोमिनीन का दूध पिए और जब वो ऐद नबूवत में पैदा हो, वो आगे चलकर सर आमद रोज़गार न बने। आप अपनी जानत की वजह से बहुत जल्द आलूम ज़ायरी में कामल हो गए। होश संभालते ही बसरा में गौर फरोशी शुरू कर दी। इस तजारत को इतनी वसअत दी कि रोम और ईरान तक जाने लगे। आप ये सिलसिला तजारत के सिलसिले में रोम गए हुए थे। वहाँ के वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई जो आपको शहर से बाहर कर गया। देखा कि मैदान दीबा का एक शानदार खैमा है जिसकी रेशमी डोरियाँ तलाई मेखों से बंधी हुई हैं। फलासफर, तवैयब, फौजी माँ पारा कनीज़ों के अम्बो आते और खैमा के करीब कुछ कह कर चले जाते। चनाचे इसी तरह कैसो किसरा भी आईं। हजरत ने हकीकत पूछी तो वज़ीर बोला, इस खैमे में शहजादा की लाश रखी है जो नहायत महबूब था। ये सब यहाँ आकर ये कहते हैं, अगर दौलत से, फौज से, इलाज से तुझे बचाया जा सकता तो ज़रूर बचा लिया जाता, लेकिन जिसने तुझ पर मौत तारी की उसकी मर्जी के खिलाफ कोई दम नहीं मार सकता। ये सुनते ही आपका दिल दुनिया की तरफ से सर्द पड़ गया। सब छोड़ छाड़ कर आबादते इलाही में मसरूफ़ हो गए। अब तो ये हालत थी कि रात दिन मौजादा और रियाजत में मसरूफ़ रहते और दुनिया से बिल्कुल काता तल्लक कर लिया। हैबत इलाही इस दर्जा गालिब थी कि हमा वक्त लर्जा और तरसा रहते और कसीर और बका यानी ज़्यादा रहने वाले थे। इजर और कसारी इस दर्जा बड़ी हुई थी कि खुद को हर इंसान से कमतर समझते। एक रोज़ आप लबे दजला एक शख्स को एक औरत के साथ बैठे और एक सराय से कुछ पीते देखा। ख्याल ये किया कि ये शख्स तो ज़रूर मुझसे बेहतर ना होगा। इतने में एक कश्ती गर्क होती नजर आई और उस आदमी ने फौरन कूदकर 6 आदमियों को पानी से निकाल लिया और कहा, अगर आप खुद को मुझसे बेहतर समझते हैं तो जहां मैंने 6 आदमियों की जानें बचाईं, आप एक की हुई बचा लेते। फिर कहने लगा, हजरत इस सराय में मांस पानी है और ये औरत जो मेरे पास बैठी है ये मेरी माँ है। ये सब कुछ आपकी आजमाइश के लिए था। आपकी नज़र का अंदाज़ा करूं, आप उसी वक्त मुतनबा हो गए। फिर खुद को किसी से बेहतर ना समझा। किसी ने पूछा, आप बेहतर हैं या कुत्ता? फरमाया, निजात पाऊं तो इससे ज़रूर बेहतर हूँ, वरना एक कुत्ता मुझ जैसे
سینکڑوں سے بہتر ہے۔ آپ نے ایک دفعہ یہ سن کر کہ فلاں شخص میری غیبت کرتا ہے اس کے پاس چواروں کا ایک طبق بیچ کر لکھا کہ آپ نے چونکہ اپنی نیکیاں میرے دفتر اعمال میں منتقل کر دی ہیں اور پورے معاوضے کی میں وسعت نہیں رکھتا، اس لیے صرف چوارے بیچنے پر اکتفا کرتا ہوں۔ فرمایا 3 قسم کے افراد کی غیبت جائز ہے۔ اولل بندگان اوا اور ابس، ثانیاً فساق الفجار اور ثانیاً امام ظالم۔ ایک عورت غصے میں بھری ہوئی آپ کے پاس آئی اور اپنے شوہر کی اس کا سر اور چہرہ دونوں بازو عریان تھے۔ آپ نے فرمایا چہرہ اور سینے کو تو چھپا۔ بولی خوب، میں تو محبوب مخلوق میں اتنی بے خبر ہوئی، اگر آپ متنبہ نہ کرتے تو اسی عالم میں اسے تلاش کرتی ہوئی بازار میں نکل جاتی، لیکن آپ نے خالق کی محبت کے دعوے کے باوجود میرا چہرہ دیکھ لیا۔ یہ سن کر آپ پر واجدانی کیفیت طاری ہو گئی۔ حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ایک روز میں صبح کے وقت آپ کی مسجد میں گیا، دروازہ بند تھا، آپ دعا مانگ رہے تھے اور لوگ آمین کہہ رہے تھے۔ دروازہ کھلا تو میں اندر گیا، دیکھا تو آپ تنہا تھے۔ حیرت سے پوچھا تو فرمایا کسی سے ذکر نہ کرنا، جمعہ کی شب کو یہاں پریاں آتی ہیں، میں انہیں تعلیم دیتا ہوں، دعا مانگتا ہوں، وہ آمین کہتی ہیں۔ ایک اور بزرگ فرماتے ہیں میں آپ کے ساتھ حج کو گیا، پیاس لگی، آپ نماز میں مشغول ہو گئے، ڈور رسی نہ تھی، پاس جو گیا کنویں کا پانی اوپر آ گیا، سب نے پیا۔ اسی اثنا میں ایک شخص نے کچھ پانی احتیاطاً پر لیا، پانی پھر نیچے ہو گیا۔ فارغ ہو کر فرمایا تمہیں خدا پر یقین نہ تھا اس لیے پانی نیچے چلا گیا۔ لوگوں نے پوچھا حضرت آپ مجلس واس میں لوگوں کی کثرت دیکھ کر خوشی تو محسوس کرتے ہوں گے؟ فرمایا مجھے کثرت انبو سے کوئی مسرت حاصل نہیں ہوتی، البتہ اگر کوئی سوختہ دل درویش آ جاتا تو بہت خوشی حاصل ہوتی ہے۔ ایک روز واز فرما رہے تھے کہ دین کی اصل اساس پرہیزگاری اور اتقا ہے، اسے طبع دنیا تباہ کر کے رکھ دیتی ہے۔ میری باتیں سن لیا کرو، میرے علم سے تمہیں نفع لازمی پہنچے گا، بے عملی سے کوئی نقصان نہ ہوگا۔ لوگ بولے کیا کریں، ہمارے دل خفتہ ہیں، اثر پذیر نہیں ہوتے۔ فرمایا خفتہ نہیں مردہ ہیں، خفتہ تو لانے جلانے سے بیدار ہو جاتا ہے، مگر مردوں میں بیداری پیدا ہونا محال ہے۔ افسوس کہ سلیمان زیر خاک ہیں اور مسلمانی صرف کتابوں میں رہ گئی ہے۔ غور کیجئے یہ کب کہا جا رہا ہے؟ پچھلی صدی عیسوی میں، جبکہ خود حسن بصری اور رابعہ بصری جیسے بزرگ موجود تھے اور نہایت مبارک زمانہ تھا۔ پھر اس 14ویں صدی کا تو اعلیٰ ہی آفت ہے۔ خدا جانے آج مسلمان زیر خاک بھی ہیں یا نہیں، وہ اساس دین کو سمجھتے بھی ہیں یا یکسر غافل ہیں۔ آپ نے فرمایا معرفت یہ ہے کہ انسان کے اندر خصومت اور عداوت کا ایک ذرہ بھی باقی نہ رہے۔ بحث جودوانی اس چند روزہ عمل سے حاصل نہیں ہوتی بلکہ خلوص نیت سے حاصل ہوتی ہے۔ آپ کو امام المسلمین کا درجہ حاصل تھا، ہر چھوٹا بڑا آپ کی عزت کرتا تھا، ہر وقت باوضو رہتے تھے، رات پر عبادت میں کھڑے رہتے۔ آپ کو حضرت علی کرم اللہ وجہ سے خرقہ خلافت عطا ہوا۔ آخری عہد نبی بنی امیہ میں آپ نے وفات پائی۔ ایک بزرگ نے
خواب میں دیکھا آپ کے آسمان کے دروازے کھلے ہیں اور فرشتے منادی کر رہے ہیں۔ حسن خدا تک پہنچ گیا، وہ ان سے خوش ہوا۔ یہ یکم رجب 110 ہجری کو بصرہ میں وصال پا گئے۔ اجازت اس دعا کے ساتھ، اللہ ہمیں اپنے نیک بندوں سے پیار محبت قائم اور دائم رکھے، آمین۔